कुल्ली मोमिन, सारे फरिश्ते सब लानत भेजेंगे। ऐसा ना हो कि कोई एक ऐसा रह जाए जो लानत के मुस्तहिक ना हो, तो कहीं उधर ना रह जाए, बुला लूं। कोई नहीं आया कि परवरदिगारा मैंने वाज़े कर दिया जो मेरे साथ है वो अलैहिस्सलाम। बात वाज़ेह हुई? तो अज़ीज़ान गिरामी सैयदुल शुहदा समझा ये रहे हैं, जो हुसैनी है उस पे सलाम है, जो यजीदी है उस पे लानत है। तो अज़ीज़ान गिरामी ये जो आप जुमले कहते हैं ना, इन एक एक जुमलों के अंदर कोई ना कोई कीमत ज़रूर है, और वो कीमत कोई अदा नहीं कर सकता सिवाय अल्लाह के। तो जज़ा उसका काम है, तो अल्लाह सुब्हानहू व तआला जज़ा देगा। अब यहाँ में जो दुआएं हम मांगते हैं, तो ये आखिरी अय्याम में हर आदमी आता है। हत्ता मैंने देखा है पाकिस्तान में, पूरे पाकिस्तान में हर जगह, ये नहीं कि सिर्फ बड़े शहरों में, छोटे शहरों में, गाँव में, बस्तियों में, सिर्फ शिया नहीं सब आ जाते हैं। जो नहीं मानते वो भी आ जाते हैं, हिंदू भी आ जाते हैं, ईसाई भी आ जाते हैं। जो पूरे साल मुखालफत करते हैं वो भी शब आशूर आ जाते हैं। और आपको कपड़ों से, पता नहीं बात पहुंचा पाया हूं या नहीं, कपड़ों से, रहन सहन से अंदाजा हो जाता है कि कौन, पता नहीं लोग हैं या नहीं है, या नहीं है। अच्छा, फिर जो शिया नहीं होते ना, तो उनके अरीज़ों से, मन्नतों से, दुपट्टे चढ़ाने से, पता नहीं लोग हैं या नहीं, पता नहीं लोग हैं या नहीं है। बात पहुंच रही है? उनकी मोमबत्तियों अगरबत्तियों से अंदाजा हो जाता है, क्योंकि हमारे यहाँ कहते हैं पूरे साल मन्नत उठाओ, शब आशूर नहीं। ऐसा होता या नहीं है? सिर्फ गिरिए की रात है। अब बाकी सारे के सारे आते हैं भाई आज ही की रात में सब कुछ होता होगा, और उन्हें मिलता भी है। हुसैन इतने करीम है, अता करते हैं। भाई हुसैन तो इतने करीम है, वो ये नहीं देखते अपना है बेगाना है, जो आ गया वो खाली ना जाए। अरे उनके दर पे तो हुर आ गया तो अलैहिस्सलाम बन गया। मैं किस बहुत बुजुर्ग, बहुत मुद्दतों की बात है, तो किसी बहुत बुजुर्ग उस एक हौजे के आयतुल्लाह बुजुर्ग आलिम दीन है, तो ज़ियारत पे इकट्ठे थे, तो इत्तफाकन में मिला। तो मैंने कहा आगा ज़ियारत की कबूलियत की कोई अलामत? तो कि मेरी ज़ियारत कबूल हुई नहीं हुई एक होता है। कहने लगे अरे हुसैन ने तो बेगानों को रद्द नहीं किया, आ गया तो अपना बना लिया, तुम तो फिर अपने हो। पता नहीं लोग हैं या नहीं है, पता नहीं बात पहुंच रही है नहीं पहुंच रही है। तो हुसैन इब्न अली ने तो अगर बेगाना भी आया ना, कहा आ गए हो ना, तुम यजीदी लश्कर में थे, आ गए हो तो अपने हो। अच्छा, अब क्या हुआ? शब आशूर मौला ने ताज़ा भी कुछ ऐसे थे जो अभी भी शिया हुए थे, मुहर्रम में ऐसे भी थे, कुछ ईसाई थे जो अभी तभी ताज़ा मानने वाले बने। तो मौला ने क्या किया कि जनाब अब्बास से कहा, और देखें किसी और से नहीं कहा, मौला अब्बास से कहा चराग गुल कर दे। भाई ये माज़अल्लाह इम्कान नहीं था कि जनाब अब्बास चले जाते। पता नहीं लोग हैं या नहीं भाई, जब पता नहीं लोग हैं या नहीं है भाई, मौला ने जब सबसे किसी से नहीं कहा तो भाई जाने में जनाब अब्बास भी, लेकिन जिस पे इंसान को यकीन हो कि मेरा हाथ जिसका हाथ है, तो कहा मैं नहीं चराग गुल करा, अब्बास आप चराग गुल कर दे। जिस पे यकीन होता है ना ये मेरा है, इंसान अपना काम उसे कहता है। पता नहीं लोग हैं या नहीं है। अब सोचो जनाब अब्बास का मकाम क्या, तो कहा अब्बास आप चराग गुल कर दें। कहा फिर जो जाना चाहता है ना, जो यहां तक आ गया, यहां शब आशूर तक मेरा साथ दिया है, अब चले भी जाओ तो मेरा शिकवा नहीं। और जानते हैं ना आप, मौला ने कहा जानते हो ना सब कि मैं शफात करूंगा, मैं शाफ़े महशर हूं, मेरे नाना, मेरे बाबा, मेरी माँ, मेरे भाई, मैं। कहा मानते हो? कहा का मैं वादा कर रहा हूं जो चला भी जाएगा फिर भी शफात कर दूंगा। ये मौला ने कहा। मौला ने कहा जो चला भी जाएगा ना, जो यहां तक साथ दे के आया है, जो अगर चला भी गया फिर भी शफात कर दूंगा। फिर भी कोई नहीं गया। फिर मौला ने कहा ज़ुहैर क़ैन,
اگر جانا چاہو تو چلے جاؤ. ابھی بھی شیعہ ہوئے تھے, عثمانی تھے, پہلے مولا کے ساتھ نہیں, مولا امیر کے ساتھ نہیں تھے, اور مولا حسین خود گئے. کا زہیر کہنا الگ الگ چل رہے, ذرا آؤ تو صحیح. کا اسی لیے الگ الگ چل رہا ہوں, کہیں آپ سے ملوں تو ایسا نہ ہو کہ میرا دل پسیج جائے. تو زوجہ سے بات ہونے لگی, کیا بات ہے؟ کہا حسین ابن علی قریب میں چل رہے ہیں, نواسہ رسول ہیں. کہا اگر دل ہے تو جا کے مل آؤ, کون سا ساتھ دینا. جب مل کے واپس آئے تو کہا کہ بھی میں تمہیں طلاق دینے کے لیے تیار ہوں. کہا کیوں؟ کہا تاکہ تم یہ محسوس نہ کرو کہ میری وجہ سے تمہیں بھی مصیبت آ گئی. کہا میں نے جان دینا گوارا کر لیا ہے, میں جان دینے پہ تیار ہوں. کہا کس کے لیے؟ کہا حسین ابن علی کے لیے. کہا کیوں؟ کہا جب تک نہیں ملا تھا نہیں جانتا تھا, اب جب میں مل لیا ہوں تو حسین حسین ہے. تو اب جناب زہیر قین عاشق ہو گئے, مولا حسین کے عاشق ہو گئے. تو زوجہ نے کہا کہ مجھے کیوں؟ کہا تاکہ آپ یہ محسوس نہ کریں کہ آپ میرے ساتھ یہاں آپ قیدی بنیں گے, میں تو جان دے دوں گا. اب جب شب عاشور آ گئی نا تو مولا حسین نے کہا زہیر قین آپ تازہ بھی آئے, جانا چاہیں چلے جائیں. تو کہا مولا کل کیا ہوگا, صبح عاشور کیا ہوگا؟ مولا نے کہا زہیر قین گردنیں کٹ کٹ کے گریں گی, بازو قلم ہو جائیں گے, سب مار دیے جائیں گے, اور پھر لاشیں دھوپ میں پڑے رہ جائیں گے. تو جناب زہیر قین نے کہا اے حسین ایسا کتنی مرتبہ ہوگا؟ مولا نے کہا 1 مرتبہ. تو جناب زہیر قین نے کہا مولا اگر 70 مرتبہ ہمارے لاشوں کے ٹکڑے کر دیے جائیں اور قبر نصیب نہ ہو, لاشوں کو جلا دیا جائے, اب جب آپ کو پہچان لیا ساتھ نہیں چھوڑ سکتا, میرا دل آپ کے ساتھ ہے. یعنی مولا کہلوا رہے ہیں کہ دیکھ لو جو میرے ساتھ ہیں ان کا یقین کتنا بلند ہے, جو عاشق حسین ہو. تو بس بھائی, تو میں نے آج ساری تمہید باندھی کہ یہ دعائیں ہیں جو اثر رکھتی ہیں. تو اس لیے ہم کہتے ہیں اہل بیت کے وسیلے سے مانگیں, ان کے صدقے میں مانگیں, ان سے مانگیں. اور اہل بیت سے ہم کہتے ہیں تو یہ نہیں کہتے کہ خدا نہیں, بلکہ خدا کے ولی ہیں, یہ خدا کے حجت ہیں. آئیں ذرا میں تھوڑا سا آپ کو تمہید باندھوں گا. آج کیونکہ 8 محرم کی شب ہے تو دنیا میں رسم ہے شیعوں کے درمیان کہ عباس ابن علی کے مصائب ہوتے ہیں. میں بھی مصائب پہ نہیں آیا, لیکن میرا آپ سے وعدہ ہے کوئی آنکھ ایسی نہیں ہوگی جس میں آنسو نہ ہو, کیونکہ آج کسی میدان کربلا کے فوجی کے نہیں سپہ سالار کے مصائب ہیں. اب میری طرف دیکھیے گا, میں نے دعا موضوع رکھا, دعا ہے نا موضوع میرا ذہنوں میں ہے, وہ علی جو مشکل کشا ہو, جنہوں نے ہمیشہ لوگوں میں بانٹا ہو, اگر وہ مانگیں, وہ دعا مانگیں اور کہیں پروردگارہ عباس سا بیٹا دے دے. اب سوچئے کہ جو علی کی دعا کا نتیجہ ہو, اس عباس کا مقام کیا ہوگا علیہ الصلوۃ والسلام. تو بڑا مقام ہے حضرت عباس کا, پتہ نہیں میں پہنچا پاؤں یا نہ پہنچا پاؤں. تو کوئی بھی آج بخل نہ کرے, میرے ساتھ چلیے گا. میں فضائل پیش کر رہا ہوں لیکن اسی میں میرا آپ سے وعدہ ہے کہ ہر آنکھ میں آنسو آ جائے گا. تو جناب عباس, اب جب علی نے دعا مانگی پروردگارہ ایک ایسا بیٹا دے کہ جو میدان کربلا میں میری نمائندگی کرے, کیونکہ حسین تو رسول کی نمائندگی کر رہے ہیں نا, پتہ نہیں لوگ ہیں یا نہیں. امام حسین گئے رسول خدا کی طرف سے, تو مولا نے کہا کہ کوئی ایسا بیٹا ہو جو میں کہوں یہ میری طرف سے گیا. تو پروردگارہ ایک ایسا بیٹا دے جس علی کے حسن حسین جیسے بیٹے ہوں, محمد حنفیہ, جعفر ہوں, عبداللہ, وہاں وہ علی کہیں ایک ایسا بیٹا. اللہ کہے اے علی آپ نے مانگا, جا پھر میں نے عباس دیا. اب سوچیں کیا مقام ہے. ایسا بیٹا جو علی کی دعا کا نتیجہ پھر کیا بنے, باب الحوائج. پتہ نہیں لوگ ہے یا نہیں, چلیں گے نا. آپ سمجھ میں آیا باب الحوائج کیوں, کیونکہ علی کی دعا کا نتیجہ ہے. اچھا آپ جانتے ہیں کیا, جناب عباس اہل بیت کی محبتوں کا مرکز ہے, سب کو بڑی محبت ہے. ہر امام نے نام لیا ہے, اور صرف ائمہ نے نہیں, بیویوں نے بھی نام لیا ہے, بیویوں نے بھی نام لیے ہیں. اچھا جناب زینب کی تو محبت سب کو معلوم ہے کہ جناب زینب, میں ایک جملہ کہوں, جناب عباس کی جب ولادت ہوئی نا تو واحد ہستی ہیں کہ جن سے متعلق دونوں مولا حسین اور جناب زینب نے جناب امیر سے کہا, دونوں نے کہا کہ جناب زینب نے کہا بابا اپنا یہ بیٹا مجھے دے دیں.